بھائی ارشاد صاحب کی نظر میں کر رہا ہوں کیوں کہ یہ ہر سال نبی پاک کا ذکر کی یہ محفل سجاتے ہیں اور تو کچھ نہیں ہے دامن میں لیکن کملی والے سے پیار کرتے ہیں شاہ صاحب قبر چمن کر نکیر مینو کہنا ہے آقا دا تو عاشق حساب کا دل بچ